बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब बोर्ड्स की तरफ से एफएससी का रिजल्ट, सेकंड ईयर का रिजल्ट अनाउंस कर दिया गया है और इंशाअल्लाह ताला कल मैट्रिक का रिजल्ट भी अनाउंस कर दिया जाएगा। अब जहां पे काफी सारे बच्चों के मार्क्स बहुत अच्छे आए हैं, वहीं पे कुछ बच्चों के मार्क्स उनकी एक्सपेक्टेशन से बेहद कम आए हैं और उसके साथ साथ काफी बच्चे ऐसे भी थे जो कि पिछले होने वाले बोर्ड एग्जाम्स में अपीयर नहीं हो सके, किसी ना किसी वजह से, कुछ कम तैयारी होने की वजह से उन एग्जाम्स में अपीयर नहीं हुए। बच्चों ने धरना दिया जिस पर बोर्ड के अफसरान ने और उसके साथ साथ शफकत महमूद जो कि वजीर तालीम है, उन्होंने बच्चों से ये वादा किया कि आपसे स्पेशल एग्जामिनेशंस लिए जाएंगे नवंबर में और उनकी बेसिस पे आपका रिजल्ट फिर प्रिपेयर किया जाएगा। अब वक्त आ चुका है उन स्पेशल एग्जाम्स का और ये एग्जाम्स आम सप्लीमेंट्री एग्जाम्स से बेहद मुख्तलिफ हैं। इनका तरीक़ाकार मुख्तलिफ होने जा रहा है, इनका सिलेबस मुख्तलिफ होने जा रहा है और उसके बाद इन्हें एनुअल एग्जाम्स ही कंसीडर किया जाएगा बोर्ड की जानिब से। तो ये तमाम तर तफसीलात इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो के अंदर हम आपसे डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी रिकमेंडेशन ये है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और उसके साथ साथ वीडियो को भी लाइक करें। सबसे पहला और सबसे अहम सवाल कि स्पेशल इम्तिहानात कौन से बच्चे दे सकते हैं, तो वो बच्चे जिन्होंने तैयारी ना होने की वजह से 10वीं या 12वीं का इम्तिहान नहीं दिया था, वो तमाम बच्चे स्पेशल इम्तिहान में अपीयर हो सकते हैं। इसके साथ साथ वो तमाम बच्चे जिनके 10वीं या 12वीं में कम मार्क्स आए हैं और वो इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो वो तमाम बच्चे भी ये स्पेशल इम्तिहानात देने के लिए एलिजिबल हैं। इसके अलावा किसी भी तरह के स्टूडेंट्स इस स्पेशल इम्तिहानात में बैठने के लिए एलिजिबल नहीं हैं। दूसरा अहम सवाल कि 12वीं और 10वीं का ये स्पेशल इम्तिहान किस तारीख से लिया जाएगा, तो 12वीं का जो इम्तिहान है वो 27 नवंबर हफ्ते के दिन से शुरू हो जाएगा। बहुत जल्द डेट शीट आ जाएगी और जो 10वीं का स्पेशल इम्तिहान है ये 11 दिसंबर बरोज हफ्ते से शुरू हो जाएगा। और एक बात जहन में रखें कि ये स्पेशल इम्तिहान जो है 30 दिन के अंदर अंदर बोर्ड जो पंजाब के हैं वो इस इम्तिहान का रिजल्ट अनाउंस कर देंगे ताकि बच्चे आगे एडमिशन लेने में उनको आसानी हो। अब आते हैं एक अहम सवाल पे जो बच्चों की तरफ से पूछा जा रहा है कि स्पेशल इम्तिहान की दाखिला फीस क्या होगी। तो वो बच्चे जिन्होंने पिछली बार दाखिला फीस अदा की थी लेकिन तैयारी होने की वजह से 12वीं या 10वीं का इम्तिहान नहीं दिया था, धरना दिया था और फिर उनकी जो है वो जो हमारे बोर्ड के चेयरमैन्स हैं और उसके साथ साथ जो वजीर तालीम है उनके साथ ये कमिटमेंट हुआ था कि आप लोगों को स्पेशल इम्तिहान देने दिया जाएगा। ऐसे बच्चों का अभी कंफर्म नहीं है कि वो दोबारा दाखिला फीस देंगे या उनकी पहले वाली दाखिला फीस के अंदर ही उनका इम्तिहान होगा। अलबत्ता वो बच्चे जिन्होंने पास कर लिया है, जिनके मार्क्स आ चुके हैं लेकिन कम हैं, यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन नहीं मिल रहा, इंप्रूव करना चाहते हैं, ऐसे बच्चे दाखिला फीस जरूर देंगे। फीस की तफसीलात अभी हम इसी वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं। फीस को डिस्कस करने से पहले एक अहम सवाल कि वो बच्चे जो स्पेशल इम्तिहान देने जा रहे हैं उनका रिजल्ट लेट आएगा तो कॉलेज और यूनिवर्सिटीज के एडमिशन जो बंद हो चुके हैं वो क्या दोबारा ओपन होने जाएंगे। तो बच्चे ऐसा है कि जब बच्चे एहतजाज कर रहे थे कि तैयारी नहीं हुई, एक महीना और दे दें, तो शफकत महमूद जो कि वजीर तालीम है इस वक्त वफाक के, उन्होंने ये वादा किया था बच्चों से कि ऐसे बच्चे जिनकी तैयारी नहीं है वो इम्तिहान ना दें। नवंबर में स्पेशल इम्तिहानात होंगे, उनमें अपीयर हों
تب بچوں نے کہا تھا کہ اسپیشل امتحانات اگر نومبر میں ہوں گے تو یونیورسٹیز اور کالجز کے ایڈمیشن تو بند ہو چکے ہوں گے. تب شفقت محمود نے وعدہ کیا تھا ایسے بچوں کے ساتھ کہ دوبارہ ایڈمیشن 3 دن کے لیے کالجز اور یونیورسٹیز جو اسپیشلی گورنمنٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز ہیں وہ اوپن کرنے کی پابند ہوں گی اور ایسے بچوں کو ایکوموڈیٹ کیا جائے گا. اب ایک سوال جس کا جواب ویسے تو میں اس ویڈیو میں دے چکا ہوں لیکن دوبارہ میں اس پہ زور دیتا ہوں کہ بچے اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اسپیشل امتحانات سپلیمنٹری امتحانات جیسے ہیں یا یہ اسپیشل امتحانات سپلیمنٹری ہی تصور کیا جائے, اینول کی بجائے سپلیمنٹری لکھا ہوگا ہمارے ریزلٹ کارڈ پہ, تو ایسا بالکل نہیں ہے. شفقت محمود نے اس بات کو کنفرم کر دیا ہے کہ اسپیشل امتحانات اینول امتحانات ہیں. آپ کے ریزلٹ کارڈ پر اینولی لکھا جائے گا, سپلیمنٹری نہیں لکھا جائے گا, تو آپ ایزی ہو کر اپنا ایڈمیشن بھیج سکتے ہیں. اب آتے ہیں تیاری سے ریلیٹڈ سوال کی طرف. تو کیا اسپیشل امتحان سمارٹ سلیبس سے لیا جائے گا جیسا کہ ابھی پچھلے امتحانات ہوئے ہیں, یا مکمل سلیبس سے لیا جائے گا؟ تو پچھلے امتحانات کی طرح اس بار بھی سمارٹ سلیبس ہوگا اور وہی الیکٹو سبجیکٹس جو آپ نے پچھلے امتحانات میں ابھی دیے ہیں انہی الیکٹو سبجیکٹس کی ڈیٹ شیٹ آئے گی اور آپ نے صرف وہی ایگزامز جو ہیں دینے ہیں. کمپلسری سبجیکٹس نہیں لیے جائیں گے, ان کی پروپورشن جو اس مرتبہ ریزلٹ کے اندر مارکس کی صورت میں دی گئی ہے ویسے ہی انشاءاللہ تعالی دی جائے گی. 10ویں اور 12ویں کے اسپیشل امتحانات کے داخلے کب سے شروع ہیں؟ تو 12ویں کا نوٹیفیکیشن تو جاری کر دیا گیا ہے پنجاب بورڈز آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کی طرف سے. 10ویں کا بھی 1-2 دن میں آ جائے گا. تو 12ویں کے نوٹیفیکیشن کی ڈیٹیل ایسے ہے کہ سنگل فی کے ساتھ 15 اکتوبر سے لے کر 26 اکتوبر تک کا وقت ہے آپ کے پاس. بچوں کو میں ریکمینڈ کروں گا کہ اگر اپیئر ہونا ہے اسپیشل ایگزام میں تو جلد سے جلد, آج 15 اکتوبر ہو چکی ہے, آپ 26 اکتوبر سے پہلے اپنے ایڈمیشن بھجوا دیں. ڈبل فی کے ساتھ 27 اکتوبر سے 1 نومبر تک یہ 5 دن بنتے ہیں آپ کے پاس ہوں گے. ٹرپل فی کے ساتھ 2 نومبر سے 8 نومبر تک, اور اس کے بعد ہر روز آپ کو 500 ایڈ ہوتا جائے گا ایڈمیشن کے ٹائم تک, ٹرپل فی پلس 500 ڈیلی. تو جلد سے جلد ایڈمیشن بھجوائیں اگر آپ نے اپیئر ہونا ہے, اور تیاری کریں خوب دل لگا کر, انشاءاللہ تعالی کامیابی آپ کے قدم چومے گی. اب ایک اہم سوال کہ اگر کسی اسٹوڈنٹ کے کم مارکس آتے ہیں اور اس کا کالج اور یونیورسٹی میں میرٹ نہیں بنتا, اور اگر وہ مارکس بڑھانے کے لیے امپروو کرنا چاہتا ہے اور اس کے مارکس جب وہ امپروو کر لیتا ہے تو سابقہ مارکس سے کم آتے ہیں, یا اس کے امپروومنٹ کے پیپر خراب ہو جاتے ہیں, یا فیل ہو جاتا ہے, یا ایبسنٹ ہو جاتا ہے, تو کیا بورڈ والے اس کو فیل کر دیں گے؟ تو ایسا نہیں ہے. آپ جب بھی کسی کلاس کو امپروو کرتے ہیں تو آپ کے مارکس اگر پہلے مارکس سے کم آ جائیں تو آپ کو فیل نہیں کیا جاتا, بلکہ آپ کا پرانے والا جو ریزلٹ ہے وہی ویلڈ رہتا ہے. اگر امپروومنٹ ہو جاتی ہے تو نیا ریزلٹ کارڈ جاری کر دیا جاتا ہے, لیکن اگر امپروومنٹ میں پہلے سے کم نمبر آ جاتے ہیں تو کم نمبر نہیں بلکہ جو آپ کے پہلے مارکس ہیں وہی آپ کو دیے جائیں گے, اور امپروومنٹ کے مارکس میں کبھی بھی فیل نہیں کیا جاتا. تو آپ بڑے حوصلے سے, بڑی آسانی سے اپلائی کر سکتے ہیں, ایڈمیشن بھیج سکتے ہیں. آج کا آخری سوال کہ کیا 9ویں اور 11ویں کے بچے بھی امپروو کر سکتے ہیں؟ تو ایسا نہیں ہے. امپروومنٹ کا یہ ایگزام صرف اور صرف 10ویں اور 12ویں کے پاس اسٹوڈنٹس کے لیے ہے جو پچھلی مرتبہ اپنا ایڈمیشن بھجوا چکے ہیں, یا تو انہوں نے ایگزامز نہیں دیے یا ان کے مارکس کم آئے ہیں. صرف وہی بچے اس اسپیشل ایگزام کے لیے ایلیجیبل ہیں, باقی کوئی بھی بچہ اپنا فریش ایڈمیشن اس اسپیشل ایگزام میں نہیں بھجوا سکتا. تو اسٹوڈنٹس یہ تھی ساری اسپیشل ایگزامز کے بارے میں معلومات.
اگر آپ کو کوئی اور سوال پوچھنا ہے تو کمنٹ سیکشن میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. میں آپ کو ایک مرتبہ پھر سے ریکمینڈ کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، دوسرے بچوں تک بھی یہ معلومات پہنچائیں تاکہ جس کا بھلا ہو سکتا ہے وہ ہو جائے. اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، آپ کی زندگیوں میں خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.